قمرزمہ قمر صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ آئے اور اس محفل میں اپنا کلام پیش کرے. جناب قمرزمہ قمر صاحب, بس یہ احساس رہے کہ وقت بہت کم. حالات حاضرہ سے متعلق چند متفرق اشعار سماعت فرمائیں. ایک مطلع ایک شعر سماعت فرمائیں. تم کتنے بھولے بھالے ہو اس کا مجھ کو اندازہ ہے, تم کتنے بھولے بھالے ہو اس کا مجھ کو اندازہ ہے, گو باتیں میٹھی میٹھی ہیں گو لہجہ سیدھا سادہ ہے, گو باتیں میٹھی میٹھی ہیں گو لہجہ سیدھا سادہ ہے, تم موسم ہو تم نیتا ہو کے موسم ہو کچھ بھی کہنا آسان نہیں. کیا کہنے, تم نیتا ہو کہ موسم ہو کچھ بھی کہنا آسان نہیں, ہر وقت بدلتے رہتے ہو ہر لمحہ جھوٹا وعدہ ہے, ہر وقت بدلتے رہتے ہو. شکریہ. تم موسم ہو کے لیتا ہو کچھ بھی کہنا آسان نہیں, ہر وقت بدلتے رہتے ہو ہر لمحہ جھوٹا وعدہ ہے. بہت اچھے. اور سماعت فرمائیں حضرات کہ جھوٹا دولہا جھوٹا دولہا جھوٹی شادی خوب رہی, جھوٹا دولہا جھوٹی شادی خوب رہی, بھوکے لوٹے سب باراتی خوب رہی, جھوٹا دولہا جھوٹی شادی خوب رہی, بھوکے لوٹے سب باراتی خوب رہی, کالا دھن آیا نہ 15 لاکھ بٹے, کالا دھن آیا نہ 15 لاکھ بٹے, اچھے دن کی جملے بازی خوب رہی. واہ, کالا دھن آیا نہ 15 لاکھ بٹے. جھوٹا دولہا جھوٹی شادی خوب رہی, بھوکے لوٹے سب باراتی خوب رہی, کالا دھن. شکریہ. کالا دھن آیا نہ 15 لاکھ بٹے. بہت اچھے قمر بھائی, واہ واہ, شکریہ نوازش. کالا دھن آیا نہ 15 لاکھ بٹے, اچھے دن کی جملے بازی خوب رہی. چار مصرے اور سماعت فرمائے حضرات. 80 کروڑ کا ذکر بار بار آیا, ٹیلی ویژن پر سننے کا موقع ملا. میں آپ سے 80 کروڑ کے بارے میں سننا چاہتا ہوں. سماعت فرمائے. کہو نا بینک کا قرضہ بجوڑ کیسے ہوا, کہو نا بینک کا قرضہ بجوڑ کیسے ہوا, یہ نوٹ بندی کے گھاٹے کا توڑ کیسے ہوا, کہو نا بینک کا قرضہ بجوڑ کیسے ہوا, یہ نوٹ بندی کے گھاٹے کا توڑ کیسے ہوا, ذرا مجھے بھی بتاؤ کہ ایک سال میں ہی 50,000 سے 80 کروڑ کیسے. واہ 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 واہ, شکریہ. کہو نا بینک کا قرضہ بجوڑ کیسے ہوا, یہ نوٹ بندی کے گھاٹے کا توڑ کیسے ہوا, ذرا مجھے بھی بتاؤ کہ ایک سال میں ہی 50,000 سے 80 کروڑ کیسے ہوا. واہ واہ واہ. ایک مطلع امید شاہ بتائیں گے آپ کو, ابرار کاشف تو بتانے والا نہیں. میں ابرار کاشف کے حوالے سے امید شاہ تک اپنے سوال اپنا سوال پہنچا رہا تھا, اور آج کے مشاعرے کے حوالے سے شاید جواب مل جائے. چند اشعار اور سماعت فرمائیں حضرات. کہ بہت نایاب تھی دولت, بہت نایاب تھی دولت, یہ دولت بچ بھی سکتی تھی, بہت نایاب تھی دولت, یہ دولت بچ بھی سکتی. سنے گا دوستو, نہیں آتے جو لالچ میں شرافت بچ بھی سکتی تھی. واہ. بہت نایاب تھی دولت, یہ دولت بچ بھی سکتی تھی, نہیں آتے جو لالچ میں شرافت بچ بھی سکتی تھی, تم اپنے ہاتھ پاؤں مار کر کے پیٹ بھرتے تو تمہارے باپ دادا کی عمارت بچ بھی سکتی تھی. واہ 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 واہ, بہت اچھے. واہ واہ واہ. تم اپنے ہاتھ پاؤں مار کر کے پیٹ بھرتے تو تمہارے باپ دادا کی عمارت بچ بھی سکتی تھی, اور دوپٹے کو گلے کا تم نے ہی پھندا بنایا ہے, دوپٹے کو گلے کا تم نے ہی پھندا بنایا ہے, اگر شانے پہ رکھ لیتے تو عصمت بچ بھی سکتی تھی. واہ واہ. دوپٹے کو گلے کا تم نے ہی پھندا بنایا ہے, اگر شانے پہ رکھ لیتے تو عصمت بچ بھی سکتی تھی. وقت کی تنگی کا خیال ہے جی, لہذا ایک نظم آپ کی خدمت میں پیش کر کے رخصت ہونا چاہتا ہوں. سماعت فرمائیں. نظم کا عنوان ہے اصول. سماعت فرمائیں. کبھی نقصان کو ترجیح دینا فائدے پر,
کبھی نقصان کو ترجیح دینا فائدے پر اصول نام ہے چلنے کا ایک قاعدے پر اصول سے ہی زمانے میں سر بلند ہوا اصول ہی سے کوئی شخص ارجمند ہوا اصول جذبہ ایثار دل میں لاتا ہے اصول شخصیت کردار بھی بناتا ہے اصول ہی فقط ایمان کا رکھوالا ہے اصول والوں کا دنیا میں بول والا ہے اصول راہنما بھی ہے راہگیر بھی ہے اصول آدمی کے پاؤں کی زنجیر بھی ہے اصول دل میں چھپا میل صاف کرتا ہے اصول دل سے گناہوں کو معاف کرتا ہے اصول سب پہ برابر نگاہ رکھتا ہے اصول چھوٹے بڑے سے نباہ کرتا ہے اصول سب پہ برابر نگاہ کرتا ہے اصول چھوٹے بڑے پر چھوٹے بڑے سے نباہ کرتا ہے اصول ظالموں کی سرکشی پہ روتا ہے اصول بے بسوں کی بے بسی پہ روتا ہے اصول خود پہ شرم کرنا بھی سکھاتا ہے اصول راج دھرم کیا ہے یہ بتاتا ہے اصول راج دھرم کیا ہے یہ بتاتا ہے نیائے کرنے میں ہرگز کسی سے ڈرتا نہیں اصول اپنے بیگانے میں بھید کرتا نہیں کبھی ہنسنے کا کبھی زہر غم کو پینے کا اصول ہی نے دیا ہے شعور جینے کا اسی سے زیست کا سامان لگے قرینے کا یہی پتوار ہے احساس کے سفینے کا اسی سے کیف و مسرت اسی سے رونق بزم میں نگار ہستی ہے اسی سے کیف و مسرت سرور و مستی ہے دلوں کو پیار کے رستے پہ موڑ دیتا ہے اصول نفرتوں کا ساتھ چھوڑ دیتا ہے بہت اچھے بات کسی کو اس پہ قمر اعتبار کچھ بھی نہیں جو بے اصول ہے اس کا وقار کچھ بھی نہیں واہ جو بے اصول ہے اس کا شکریہ کیا حسین آج ہے میں